من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وصل لعباده القول بإمام بعد إمام لعلهم يتذكرون كرون واكمل الدين بحججه وأمنائه لقوم يوقنون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على سيد أمنائه محمد الذي بشر به وبأوصيائه النبيون والمرسلون وقال الله تبارك وتعالى ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون امر تھا کہ مسلسل اعلانات کو دیکھنے کے بعد عام طور پر عیسیٰ علیہ السلام کے اشتہارات میں اب لفظ مجلس کو استعمال کیا جا رہا ہے اور ہم اس سلسلے میں ایک مرتبہ پھر اپنے عمل پر تبصرہ لازمی جانتے ہیں کہ مجلس عیسیٰ علیہ السلام کے اعلانات سے اب جبکہ ملت اسلامیہ میں ایک رنگی و ہم آہنگی نمودار ہو رہی ہے تو اس وضاحت کی ایک مرتبہ پھر ضرورت سمجھتا ہوں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے اب مسلمانوں میں ہر جگہ مجلس لازم ہے، وہ مسجد میں ہو یا کسی عزاخانے میں، اور یہ بھی ہے کہ قرآن کی وہاں بھی تلاوت ہوتی ہے یہاں بھی تلاوت ہوتی ہے، عرض کیا جا چکا کہ یہاں اس بات کا انتظام ہے کہ اگر قرآن یہاں پڑھا جائے تو ان معانی کے ساتھ پڑھا جائے جو معانی کو ہم معصوم سے حاصل کرتے ہیں، یہ پہلا فرق ہے کہ تلاوت قرآن میں اور اس کے ترجمے میں اور اس کی تفسیر میں اس امر کا لحاظ کیا جاتا ہے، یہ آغاز ہے۔ مگر مجلس کے اور خصوصاً عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس کے دو اجزاء ہیں، ایک تو یہ کہ حقیقی ثواب سننے والوں کو ملے، فکر میں، شعور میں، تعقل میں، تخیل میں، ایمان میں، یقین میں ایک رفعت، بلندی اور معراج پیدا ہو، اور دوسرا جزو اس کا
جو صرف آپ کے لیے مخصوص ہے وہ حصہ مصائب کا ہے. ظاہر ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مجالس کا اعلان کرنے والے تمام مسلمانوں کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے مجالس کے آخری حصے کو مصائب پر ختم کر دیں. یہ مصائب آپ کی حد تک مخصوص ہیں, اور اس کو اس لیے مخصوص ہونا چاہیے کہ جو کوئی فاتحہ کی مجلس کرواتا ہے یا اعلان کرتا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس کا, وہ داغ دیدہ ہوتا ہے, وہ زحمت رسیدہ ہوتا ہے. اب اس کی تسلی کے لیے یہ لازم ہے کہ کسی ایسے غم پر ذکر ختم ہو کہ جس غم کو سن کر وہ اپنے غم کو بھلا دے. اس اعتبار سے ہم اپنے عیسیٰ علیہ السلام کی منعقد کی جانے والی مجالس کو زیادہ مکمل سمجھتے ہیں, زیادہ کامل سمجھتے ہیں ہر اعتبار سے. اور اس کو جب ہم اس معیار پر پہنچتے ہیں کہ آنے والوں کے لیے ہم کچھ تھوڑی دیر کے لیے سامان فکر مہیا کریں, ان کو ایک ایسے راستے کی طرف لے جائیں کہ جہاں تھوڑی دیر کے لیے وہ اپنے فکر کو بلند مراتب پر فائز پائیں, اور اسی انداز میں اگر سوچیں تو یقیناً ایک راہ نکلے. اس پہلے حصے پر تھوڑی دیر گفتگو کرتے ہوئے یہ واضح کر دوں کہ ہمارا بہت بڑا تعلق, بہت زیادہ تعلق, بڑا گہرا تعلق عالم غیب سے ہے. یعنی صبح و شام, قدم قدم, نفس نفس, کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے کہ ہمارا رب غیب سے نہ ہو, باطن سے نہ ہو. اور جو اس پہ ہٹ دھرمی کرے اس کی تنہائی, اس کی خلوت اور اس کی خاموش ساعتیں خود گواہی دیں گی کہ وہ غلط راستے پر جا رہا ہے. اور خصوصیت سے جبکہ ہر انسان کو اس بات کا یقین ہو کہ موت مسلم, تو وہ یقیناً یہ جان رہا ہے کہ غیب سے چلا اور غیب تک جانا ہے. سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی, نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم. کہاں سے چلے, کہاں جا رہے ہیں کچھ نہیں معلوم, بجز اس سانس کے جو اب کھچ رہی ہے, اور جس کو اب کہتے ہوئے ملال یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ حال ماضی میں بدل گیا, پھر وہ حال ماضی میں بدل گیا. تو اس اعتبار سے ہر آن ہمارا ربط غیب سے ہے. بحیثیت مسلمان کے ہمارا ایمان غیب پر ہے, اور اگر ایمان غیب پر نہیں تو قرآن ہماری کتاب نہیں. اور یہی وہ غیب ہے کہ جو ہر آن شہود سے بدلتا جا رہا ہے, یہی وہ غیب ہے جو ہر آن حضور سے بدلتا جا رہا ہے. سائنس کی ساری ترقیاں اسی راہ میں ہیں کہ جو غائب تھا وہ حاضر ہو. جس ترقی کو آپ دیکھیں اس کا واحد مدعا یہ ہے کہ جو غائب تھا وہ حاضر ہو جائے, اور پھر اس حضور پر پہنچ کے پتا چلے کہ پھر غائب ہے. اس طرح سے ہر آن غیب کو حضور میں بدلنے کی کوشش مسلسل جاری ہے, وہ زہرہ پر پہنچنے کے بعد ہو, چاند سے اترنے کے بعد ہو, نوامی سے قدرت پر قابو پا لینے کے بعد ہو, انسان کا دل بدل دینے کے بعد ہو, امراض پر قابو پا لینے کے بعد ہو, مسافتوں پر قبضہ کر لینے کے بعد ہو. ہر آن یہی کوشش ہے کہ غیب میں حضور پیدا ہو,
मगर जब हुजूर का मौका आया तो पता चला कि फिर गायब ही गायब, फिर गायब ही गायब। इस तरह से वो कौन सा अक्लमंद इंसान होगा जो मुनकिर गायब हो, वो कौन सा अक्लमंद इंसान होगा जो मुनकिर गायब हो, बजुज इसके कि जिसमें जंबे हैवानियत अपने कमाल पर पहुंचा हुआ हो और जो नफे हाजिर को देख रहा हो, जो असर हाजिर को देख रहा हो, जो दौरे हाजिर को देख रहा हो। इसके अलावा मैं नहीं समझता कि कोई अक्लमंद इंसान मुनकिर गायब हो सकता है। इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद ये अजीब और गरीब हकीकत है कि हमारा माजी सारा गायब है और उस गायब के लिए हमारे पास सबूत फकत वो चंद देखने वाली आंखें कि जिन पर अगर भरोसा न हो तो पूरा माजी हमारे लिए बातिल है। आदम, नू, इब्राहिम, मूसा, ईसा, 124,000 या 128,000 पैगंबर, अलवाह तौरात, सही तौर पर नाजिल होने वाली इंजील, सही तौर पर उतरने वाला जबूर, ये सब वो गायब है कि अगर देखने वाली आंखों की शहादत पर भरोसा न हो तो ये अब बातिल हो जाए। और कोई इनकार करते वक्त बड़े यकीन के साथ इनकार कर सकता है कि हमारे पास कतई कोई दलील नहीं है, कतई कोई दलील नहीं है। माजी का हर लम्हा गायब है, यहां तक कि जिसका कलमा पढ़ते हैं, जिस नाम का विर्द बार बार करते हैं, वो रसूल गायब है, वो रसूल गायब है। आपके पास उसके होने का सबूत क्या है? तारीख, तारीख ने गवाही किस तरह से दी? चंद इंसानों के मुशाहदे पर, वो चंद इंसान जिन्होंने एक्सा नहीं देखा, जिन्होंने एक्सा नहीं देखा, एक हाल में नहीं देखा। मैंने एक वाक्य को अर्ज किया था मगर आपकी इत्तला के लिए, और चूंकि इल्मी मबाहिस है इसमें इख्तलाफात को हवा न दीजिए, मगर जान लीजिए कि पैगंबर इस्लाम ने 23 बरस नमाज पढ़ी, 23 बरस नमाज पढ़ी है बजाहिर उम्मत के सामने। इस 23 बरस के अरसे में सारा अरब पैगंबर के साथ नमाज पढ़ता रहा है। और कभी कभी ऐसा हुआ है कि हजरत आयशा सिद्दीका बीबी नमाज के वक्त सामने ले जाती थी। इन तमाम उमूर के बावजूद हाथ खोलकर या हाथ बांध कर नमाज पढ़ने की रिवायत इन हजारों में फकत एक शख्स ने की है, हुजर इब्न वाइल ने, कि रसूल हाथ बांध के नमाज पढ़ते। अदिल्ला सहाबा ने रिवायत नहीं की, हजरत आयशा ने रिवायत नहीं, किसी जलील उल कद्र सहाबी से रिवायत ही नहीं मिली, ना बुखारी में, ना मुस्लिम में, ना सहाबिता की किसी की। सिर्फ एक रावी है 23 बरस के अंदर और हजारों मुसलमानों में। तो आपने देखा, देखने वालों का तो यह हाल है, देखने वालों का तो यह हाल है इनके, जिसके मुताल्लिक कहा गया कि कयामत के दिन पहला सवाल नमाज का होगा। इस अहम फरीज़े मनसबी के अदा करते हुए पैगंबर को फकत एक ने देखा, वो अरब का रहने वाला नहीं है, यमामा का है, वो मदीने का रहने वाला है, मक्के का रहने वाला नहीं है, यमन का है। तो अब अंदाजा आप कर सकते हैं कि उस एक की गवाही को मिल्लत ने कबूल किया, एक की। इसको फिर दोहरा रहा हूं, यानी अगर हजरत उम्मुल मोमिनीन से रिवायत होती या खुलफाए राशिदीन रिज़वानुल्लाह अलैहिम से रिवायत होती या हजरत अबू हुरैरा से रिवायत होती या हजरत इब्ने अब्बास रिवायत करते या हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रिवायत करते या हजरत सौबान रिवायत करते या हजरत अबू सईद खुदरी रिवायत करते या अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रिवायत करते, तो कहा जाता अदिल्ला सहाबा ने रिवायत की।
मगर बाहर से आने वाला एक शख्स ईशा की नमाज पढ़ता है, अंधेरा है, सर्दी का जमाना है, वो कहता है कि मैं ऐसा ख्याल कर रहा था कि अबा के अंदर से रसूल ने अपने हाथ को बुलंद किया, शायद बांध लिया हो। आप सही मुस्लिम को देख लें, सही बुखारी शरीफ को देख लें, इसके अलावा किसी की रिवायत। और इसी वास्ते इमाम मालिक फरमाते थे कि मैं मदीने का हूं, यमामे का नहीं हूं, मैं बेहतर जानता हूं। रसूल ने हमेशा हाथ खोल के नमाज पढ़ी है और मैं भी हाथ खोल के नमाज पढ़ूंगा, यह इमाम मालिक का फतवा है, दुनिया जानती है। तो आपने देखा कि जहां एक रावी मिलता है, जहां अदिल्ला सहाबा नहीं मिलते, वहां उस एक रावी के इस देखने पर के मैंने देखा सुना नहीं रसूल को कहते हुए, फिर फर्क को देखिए। यानी ये नहीं कि रसूल ने हमसे कहा था कि यूं हाथ बांधो, मैंने देखा, उस एक ने देखा। 1400 साल गुजरने को आ रहे हैं, उम्मत मुसलसल मानती जा रही है, मगर जहां 110 रावियों ने रसूल से सुना कि मेरी औलाद में एक महदी आएगा, उस पर तबसरा हो रहा और यह समझा जा रहा है कि ये रिवायत जाली है, फर्जी है, बनावटी है। और उसमें कौन कौन है, मैंने पटेल पार्क में अर्ज किया पहली तकरीर में, दूसरी तकरीर में यहां अर्ज किया, तीसरी और ये चूंकि ततिम्मे की तकरीर है मेरी, इसमें चंद चीजों को वाज़ह कर देना चाहता हूं। इसमें हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास है, अब्दुल्ला इब्ने मसूद है, इसमें हजरत सौबान है, इसमें हजरत अबू सईद खुदरी है, इसमें हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रिवायत करते हैं, इसमें हजरत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, इसमें हजरत उम्मे सलेमा रिवायत करती हैं, इसमें सहाबाए किराम के अलावा खुद हजरत अली इब्ने अबी तालिब, मुसलसल रिवायतें हैं कि पैगंबर इस्लाम ने यह इरशाद फरमाया। और आज के सिलसिले के लिए याद करूं कि इब्ने खल्लदून ने अपने मुकदमे में तारीख के इस हदीस का भी इजाफा किया कि सौबान ये कहते हैं कि मैंने रसूल को ये कहते हुए सुना कि जो मेरी औलाद में महदी का मुनकिर हो जाए वो काफिर है। यहां तक। लेकिन इब्ने खल्लदून इसके मुताल्लिक आपके नौजवान दिलो दिमाग जो यहां मौजूद हैं उनके लिए याद कर दूं कि इब्न खल्लदून 732 हिजरी में इनकी विलादत है, 808 हिजरी में इनकी वफात है। ये अंदलुस के रहने वाले हैं, स्पेन, बनी उमैया से इनकी वाबस्तगी है और बनी उमैया की वो सल्तनत जो बनी अब्बास के सल्तनत के क़याम के बाद अंदलुस में कायम हुई, इनका और इनके घराने का उससे रब्त है। इसलिए ये अपने आप को अमवी हदूद तक महदूद रखने के आदी हैं। इन्होंने सारे अहादीस पर तबसरा किया इस आखिर इमाम के मुतालिक और उसके बाद कहा कि इस रावी पर यह एतराज़ है, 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 लेकिन आखिर में यह कहा कि बावजूद इन तमाम एतराज़ात के चूंकि एक ही बात को सब के सब कहते हैं, जुमले को आप समझ रहे हैं, एक ही बात को सब के सब कहते हैं, इसलिए यकीनन पैगंबर इस्लाम का कोई मंशा मालूम होता है और वो मंशा ये होगा कि मिल्लत इस्लामिया अपने जामियत को इस तरह से मुकम्मल करे, इस तरह से मुकम्मल करे और एक ऐसा निजाम हुकूमत कायम करे जो निजाम हुकूमत अदलो दाद से मामूर हो। लेकिन वो 808 हिजरी तक उन्होंने ऐसे निजाम हुकूमत को चूंके नहीं देखा,
چونکہ 808 ہجری تک ان کے ذہن میں کوئی مہدی نہیں آیا اس لیے انہوں نے کہا کہ مجھے اس طرق روایت میں شک ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آنا تھا تو اب تک آ جاتا بغل وہ اس دور میں ہوتے تو شک اور بڑھ جاتا 808 ہجری اور یہ 1387 ہجری اور معلوم نہیں کب تک رہنا ہے لیکن ان کو یہ نہیں معلوم کہ نگاہ معبود میں زمان و مکان کا کیا مقام ہے نور کے وقت کے مقابل میں ہمارے سنین و ساعات کا کیا درجہ ہے ان کو یہ نہیں معلوم اگر ایسا معلوم ہوگا تو پتا چلے گا کہ ہزاروں برس ہمارے مادے کے نور کی ایک ساعت کے برابر ہوتے ہیں نور کی ایک ساعت کے برابر ہوتے ہیں اور اس لیے اس کو لائٹ ایئر کہتے ہیں جس پر اب مزید گفتگو کی ضرورت نہیں ہے میں اس موقع پہ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ غیب پر ایمان اسلام کی جان غیب پر ایمان اسلام کی کہا جاتا ہے کہ کاندھے پر دو فرشتے بیٹھے ہوئے لکھ رہے ہیں دیکھا کسی نے نہیں کہا جاتا ہے کہ پانی کی ہر بوند کے ساتھ ایک فرشتہ آتا ہے دیکھا کسی نے کہا جاتا ہے کہ ہوا کے ہر جھونکے کے ساتھ فرشتہ ہے دیکھا کسی نے اس عالم ملکوت کو اس قدرت الہی کی کیفیت کو یا نوامین سے قدرت الہی کو کسی نے پایا نہیں پایا کہتے ہیں کہ ملک الموت روح کو قبض کرتے ہیں مرتے ہوئے سبوں کو دیکھا ملک الموت کو بھی کسی نے دیکھا اور پھر ایک ملک الموت کو کہاں کہاں پائیے گا ان چیزوں پر غور و خوض کرنے کے بعد یہ پتا چلتا ہے کہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم غیب پر ایمان رکھیں ہماری مجبوری ہے دیکھیے مدعائے خلقت حیات مدعائے خلقت حیات کہ کہیں زندگی آئے یہ جو ہمیشہ اس وقت آپ ہنگامے دیکھ رہے ہیں اخباروں میں فقط زندگی کو ٹٹول رہے ہیں سیاروں میں مدعائے خلقت زندگی ہے زندگی کی ابتدا نباتات ہے اس میں ترقی آئی زندگی کی ابتدا جمادات ہے اس میں ترقی آئی نباتی کیفیت ہوئی نباتات میں ترقی آئی حیوانی کیفیت ہوئی حیوانیت میں ترقی آئی تعقل آیا انسان بن یہ تعقل خود گواہی دے رہا ہے کہ غیب سے کچھ ڈھونڈ کر چلا ہے اور غیب تک اپنے رابطے کو باقی رکھنا چاہتا ہے مطمئن ہے کہ مر جائے گا اور اگر مر جائے گا بحیثیت مسلمان کے تو پھر حساب بھی غیب ہے میزان بھی غیب ہے پرسش بھی غیب ہے آراز بھی غیب ہے جنت و دوزخ بھی حور و قصور بھی تسنیم و کوثر بھی اور اگر عقیدہ نہیں ہے تو مسلمان نہیں اگر عاقبت پر عقیدہ نہیں ہے مسلمان نہیں دنیا کے ہر الہامی مذہب میں قیامت کے پر عقیدہ لازم ہے دنیا کے ہر الہامی مذہب میں قیامت پر عقیدہ لازم ہے اور قرآن مجید تو بھرا ہوا ہے احوال قیامت سے بڑی تفصیل کے ساتھ کہ اگر قیامت کی فقط آیتیں پڑھی جائیں تو آپ حیران ہو جائیں گے اتنی تفصیل محشر قرآن نے دی ہے کون کہاں ہوگا کس رنگ میں ہوگا کس حال میں یہ گفتگو اس لیے چھڑ گئی کہ اگر واقعی موت انسان کے سامنے ہے تو پھر غائب ہے اور مسلمان ہے تو اس غیب سے متصل ہونا چاہتا ہے کہ مجھے جواب دینا ہے اور اگر اس غیب سے متصل ہے کہ مجھے جواب دینا ہے تو اس کے لیے تیاری ہے اس تیاری کے لیے عمل لازم ہے ملت کے عمل میں ہم آہنگی ضروری ہے اختلاف عمل ملت محشر میں کام نہیں دے گا ہم آہنگی عمل ملت کی بغیر قائد کے نہیں ہے بغیر رہبر کے نہیں ہے بغیر گائیڈ کے نہیں ہے بغیر لیڈر کے نہیں ہے بغیر امام کے نہیں ہے اور پھر ایسا امام کہ پھر وہ دن جب قیامت کا دن ہے تو آواز دی گئی مسلسل کہ ہر شخص آئے گا اور اپنے امام کے ساتھ آئے
اب وہ اعمال نامہ امام بن جائے یا کوئی انسان امام بن جائے, بہرحال ایک امام چاہیے, اس کے لیے ایک امام چاہیے, وہ یہدون الی الجنہ ہو یا یہدون الی النار, جنت کی طرف لے جانے والا ہو یا جہنم کی طرف لے جانے والا ہو, کوئی ہو, مگر چونکہ قائد ہو عالم تعقل کا, اس لیے عقل کے کمال پر ہو, قدرت کا کمال ہو, حیات کا کمال ہو, تمام صفات اس میں کامل ہو, اس لیے کہ اگر جس کی ہم کو حاجت ہو پھر اسی میں وہ محتاج رہے تو امامت نہیں ہے. ان مسائل پر ہم تفصیلی طور پر مبحث امامت میں مسلسل بحث کر چکے ہیں اور وہ مبحث آپ کے لیے نیا نہیں ہے. اور پھر پیغمبر اسلام کا یہ فرمانا حضرت فاطمہ صلوات اللہ کہ لازم ہے کہ کوئی کامل آئے بصورت مہدی, وَهُوَ مِنْ وُلْدِكَ, اور وہ تیری اولاد میں سے ہوگا. میں مسلسل عرض کر رہا ہوں کہ اگر پہلے ٹکڑے پہ حدیث رک جاتی تو ملت میں یہ حیرانی نہیں ہوتی, یہ حدیث کے دوسرے ٹکڑے نے ملت کو پریشان کیا کہ یہ شرافت بھی ادھر, یہ کمال بھی اسی گھرانے میں, یہ بزرگی بھی یہیں. یعنی شہود جب تک تھا تو کبھی رسول کے ہاتھوں پر کبھی رسول کے کاندھے پر, اور جب غیب کی گفتگو آئی تو کمال بھی اسی گھرانے میں, انہی کی اولاد. تو دنیا اسے پریشان ہو گئی اور کہا کہ نہیں یہ سمجھ میں نہیں آتی ہیں یہ باتیں. خیر میں آپ کے لیے عرض کروں کہ بہت سی باتیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں, اور آج کل تو بڑی معمولی سی باتیں بھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں, بہت معمولی سی باتیں. گزشتہ ایک ہفتے سے کراچی میں ایک علمی ہنگامہ برپا ہے, اور وہ علمی ہنگامہ یہ ہے کہ ڈگ روڈ کی مسجد حنفیہ میں ایک بہت بڑے عالم نے اپنی تقریر میں میلاد کے موقع پہ یہ کہا کہ جو خدا کو حاضر و ناظر کہے وہ کافر ہے, اور بہرحال دیکھیے گفتگو ترقیوں پہ ہے آج کل, یعنی اب گفتگو امامت پہ نہیں ہو رہی, اب خدائی پہ گفتگو ہے, تو ترقیوں پہ ہے گفتگو. یہ گفتگو آئی اور استفتہ کیا گیا حضرت شیخ الاسلام مولانا احتشام الحق تھانوی سے, ان کے دارالافتاء نے جواب دیا کہ یہ غلط ہے, یہ تصور غلط ہے, خدا حاضر بھی ہے ناظر بھی ہے, اور یہ حوالے. اس پر علماء اسلام برفروختہ ہو گئے اس فتوے پر مولانا ہے, اور اس میں حضرت اکاڑوی صاحب, حضرت نعیمی صاحب, علامہ بدایونی صاحب, سبوں نے مل کے ان کے خلاف اپنے اعلانات کو شائع کیا اور کہا نہیں, حاضر و ناظر جاننا کفر ہے, کفر ہے. جس ذمہ داری سے گفتگو کر رہا ہوں اس ذمہ داری کا اندازہ آپ اسے کر سکتے ہیں کہ یہ سارے فتاوی میرے جیب میں, اور وہ مختصر نہیں ہے, بہت طویل قصے ہیں. یہ طویل قصے ہیں. اللہ حاضر ناظر نہیں, ماننے اور کہنے والا کافر ہے. تو اب اس پہ بحث جو چھڑی وہ یہ چھڑی کہ کسی حدیث میں نہیں, کسی عالم نے نہیں کہا. حضرت مولانا تھانوی نے قرآن کی دو آیتوں کو پیش کیا جہاں یہ بتلایا کہ ہم نظر ڈالتے ہیں, اسی سے ناظر کو لیا. مگر گفتگو کا تعلق چونکہ ہم سے نہیں ہے اس لیے ہم راست مسئلے میں وارد نہیں ہونا چاہتے. گفتگو کا تعلق ہم سے نہیں ہے اس لیے ہم راست مسئلے میں وارد نہیں ہونا چاہتے ہیں. حضرات علماء بہتر جانتے ہیں, وہ اپنے علماء کو بہتر سمجھتے ہیں جنہوں نے اس راہ پہ ان کو ڈال دیا ہے کہ وہ حاضر ہے یا نہیں ہے, وہ ناظر ہے کہ نہیں ہے.
لیکن ہماری حد تک ان بچوں کو اور نوجوانوں کو صحیح طور پر متعارف کرنے کے لیے ایک بات بتلائیں، وہ یہ کہ ہمارے پاس ایک بڑا اچھا سہارا جو ہے وہ یہی امامت ہے. اب ہوا کیا، اگر ہم کو شبہ ہو جائے خدا حاضر ہے یا ناظر ہے یا نہیں ہے، تو ہم بے اختیار اپنے ائمہ کے پاس جائیں، جوشن کبیر کو دیکھیں گے، یا حاضر ہو یا ناظر، یہ رجب کا مہینہ ہے، عمل ام داؤد پڑھنے کرنے والا اس دعا کو پڑھے گا، اس میں بار بار ہے یا حاضر ہو یا حاضر، اے وہ کہ جس کے لیے حضور ہی حضور ہے. امام سے پوچھیں، دعائے کمیل کو دیکھیں گے، جوشن کبیر کو دیکھیں گے، یا حاضر ہو یا ناظر، یہ رجب کا مہینہ ہے، عمل ام داؤد پڑھنے کرنے والا اس دعا کو پڑھے گا، اس میں بار بار ہے یا حاضر ہو یا حاضر، اے وہ کہ جس کے لیے حضور ہی حضور ہے. تو میں نے عرض کیا کہ میں راس وارد نہیں ہونا چاہتا اس بحث میں، صرف چاہتا ہوں کہ تاریخ کے اعتبار سے یہ آپ کے دل و دماغ میں محفوظ ہو جائے. صرف کہنا یہ بات، اتنی بات کو کہنا ہے کہ جہاں خدا اس مخمصے میں پھنس جاتا ہے کہ حاضر ہے یا ناظر ہے، وہاں ایمان کی کیا گفتگو کرے. جہاں مسلسل فتوے جاری ہو جائیں، جہاں مسلسل ہنگامہ ہو جائے کہ وہ حاضر ہے یا نہیں، وہ ناظر ہے یا نہیں، وہاں امامت پہ کیا گفتگو ہے، امامت پہ کیا گفتگو ہے. اور پھر امامت بھی ایسی امامت کہ اٹھتے بیٹھتے یا علی یا علی یا علی مسلسل پکار رہے ہیں، ہر جگہ آواز دے رہے ہیں، ہر جگہ آواز دی جا رہی ہے. تو یہ باتیں ذرا مشکل سے سمجھ میں آئیں گی نا، یہ جو ہم کہتے ہیں کہ باتیں مشکل میں سے سمجھ میں آتی ہیں، وہ اس لیے کہ جہاں ذات واجب اس ہنگامے میں ہو، وہاں ایک امام کے متعلق کیا کہا جا سکتا ہے. بہرحال ایک بات یاد رکھیے کہ ذرا سا دھوکہ جو ہوا وہ یہ ہوا کہ چونکہ انسان کے متعلق یہ ہے کہ وہ نظر کرتا ہے، انسان کے متعلق یہ ہے کہ وہ یہاں ہے حاضر ہے، یا اپنی زبان میں اردو ادب میں بولتے بولتے کہ نوکر کو کسی نے آواز دیا سلام، تو اس نے کہا حاضر. اب تصور آیا کہ خدا کو ایسا نہیں کہنا چاہیے، تو یہ اپنے تصورات ہیں، یہ اپنے پیدا کیے ہوئے معانی ہیں کہ جس کو زبان مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کو زبان دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو پہلی بات یہ کہ بے اختیار جب یہ بحث چھڑی تو ہم نے اپنے ائمہ کی طرف متوجہ کی اور کہا کہ عرض کیا کہ اب آپ بتلائیں. تو اب جو دعاؤں کا سلسلہ ہے تو کبھی آپ پڑھیں گے تو پتا چلے گا کہ جس چیز کی آپ کو ضرورت ہوگی اس دور تدوین میں آپ کو مل جائے گی. دور تدوین کون سا ہے؟ 11 سے لے کے 260 ہجری تک مکمل کر لیا. غیبت کے معنی ہی یہ ہے کہ امامت نے تبلیغ کو درجہ کمال پہ پہنچا دیا ہے، امامت نے تبلیغ کو درجہ کمال پہ پہنچا دیا ہے. اب طلبہ کا کام یہ ہے کہ ایک کامل طالب علم کی حیثیت سے اپنے تعقل کو بلند کریں، استاد پردے میں رہے، استاد ہاتھ تھامے ہوئے ساتھ ساتھ نہ رہے، ورنہ طلبہ کی عادتیں بگڑ جاتی ہیں اور علمی ترقی ناممکن ہو جاتی ہے. اس لیے استاد پردے میں ہوتا ہے، ضرورت پڑے پکارو. آپ نے دیکھا میں گفتگو کر رہا تھا کہ خدا حاضر ہے یا ناظر ہے، حاضر نہیں ہے یا ناظر نہیں ہے، اس پہ گفتگو چل رہی ہے. اور ابھی میں کہہ رہا تھا جہاں یہ گفتگو چل رہی ہو وہاں امام کے متعلق کیا عرض کروں. امام کے متعلق گفتگو کرتے ہوئے بھی کچھ حجاب آتا ہے، اس واسطے کہ کچھ گھبراہٹ کے عالم میں آج سے کوئی 9 برس پہلے آن جہانی پرویز صاحب نے طلوع اسلام میں ایک مقالہ لکھ دیا تھا، اور لکھا تھا کہ 15 شعبان کی صبح کو میں کیماری کے قریب تھا،
وہ ہزاروں آدمیوں کو میں نے دیکھا کہ کسی کو پکار پکار کے وہ کچھ دریا میں پھینک رہے تھے. وہ حاضر و ناظر جو خدا کو نہیں جانتے وہ کیا سمجھیں گے کہ حسین ابن روح کو کون پکارتا ہے. یہ عمل ہے, یہ عمل ہے, اس کی تشریح کی ضرورت نہیں ہے. اور ہر مرتبہ تشریح میں بجز حیرانی کے کچھ نہ پائیے گا. یا تو اپنے تعقل کو اتنا بلند ہونا چاہیے کہ مسائل کو انسان سمجھ سکے, اور یا نہیں تو پھر عقائد کو عقائد جان کر اسی حال کو اس کو چھوڑ دینا چاہیے. اس منزل پر گفتگو کو خاتمے پر پہنچانا ہے یہ کہتے ہوئے کہ مبحث امامت اسلام کا اہم ترین مسئلہ ہے. ابن خلدون نے اپنے مقدمے میں لکھا کہ یہ مسئلہ اتنا ضروری ہے اسلام کے لیے کہ اس پر جس قدر گفتگو کی جائے کم. مسئلے پر مسلسل گفتگو ہو رہی ہے. ابن قتیبہ دینوری نے کتاب لکھی الامامت والسیاسہ, اور اس نے کہا کہ جب تک ہمارے پاس ملوکیت ہے, شاہی ہے, امامت ہے, اسی کو امام مانو. ابن قتیبہ دینوری مر گئے, شاہی ختم ہو گئی. اب کیا تصور امامت ہے؟ جہاں جہاں شاہیاں ختم ہو گئیں وہاں کیا تصور امامت ہے؟ جہاں جہاں جمہوریتیں آ گئیں وہاں کیا تصور امامت ہے؟ اور اسی طرح سے آپ کو بھی غور کرنا پڑے گا کہ وہ وقت قریب ہے کہ جہاں شاہی ہمیشہ کے لیے ختم ہو, تو پھر ملت اسلامیہ کے لیے یقیناً ایک ایسے مرکز کی ضرورت ہے کہ جو مرکز اپنی قدرت و اقتدار و ہدایت و علم و حیات کے اعتبار سے ایک واسطہ ہو عبد و معبود کے درمیان. اس پر گفتگو پھر آئیں گا. لیکن ہماری حد تک یہ ہے کہ ہمارے ایمان کا درجہ اتم غیب پر ایمان اور غیب پر یقین اور غیب پر وہ سہارا ہے کہ جہاں ہم اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ لا وارث نہیں ہے, بے وارث نہیں ہے, کوئی ہے. اور ایسا تخیل ہی کیا برا ہے؟ اس فلسفے پہ غور کر رہے ہیں. نہ صحیح امام, نہ صحیح امام. مگر آپ کو ایک معمولی سی بات معلوم ہونی چاہیے, گھر سے کوئی نکلنے والا حیران آدمی اگر یہ سمجھ کے گھر سے نکلے کہ میرا کوئی پوچھنے والا نہیں, اس کی ناؤمیدیوں پر غور کیجئے. اور کوئی گھر سے نکلنے والا حیران یہ سمجھ کے نکلے مجھے کیا پرواہ ہے, میرا تو وارث ہے, دونوں کے عمل میں کتنا فرق ہوگا, دونوں کے طریقہ حیات میں کتنا فرق ہوگا. کم از کم اسی نفسیاتی جس پہ تو غور کیجئے کہ ایک طبقہ ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بے وارث نہیں ہیں, ہم بے وارث نہیں ہیں, ہم جب چاہیں گے آواز دیں گے. فقط نیمہ شعبان میں نہیں, ہر شب جمعہ, فقط شب جمعہ نہیں, ہر سحر کو, ہر نصف شب کو. تو یہ کتنی بڑی قوت ہے ایک عمل کی طرف منہمک ہونے والے انسان کے لیے جہاں وہ یہ سمجھے میرا سہارا ہے, میرا سہارا ہے, کہیں غیب سے میری مدد ہو رہی ہے. تو یہی اسپرٹ کو اگر قوم میں پیدا کرنا مقصود ہے اس حدیث سے, اس حدیث سے اگر صرف یہی مقصد ہے کہ قوم میں یہ اسپرٹ رہے کہ وہ محروم نہ رہے, اس لیے کہ محروم ہونا کفر ہے, مایوس ہونا رحمت الہی سے کفر ہے, اور رحمت بغیر واسطے کے نہیں آتی. رحمت سے مایوسی کفر ہے, رحمت بغیر واسطے کے نہیں آتی, بغیر ابر کے بھی برستا ہے. اگر بغیر ابر کے بھی بارش ہو سکتی ہے, بغیر ابر کے بھی پانی گر سکتا ہے انسانوں پر, بغیر شجر کے بھی ثمر آ سکتے ہیں, قدرت الہی ہے. لیکن ہر چیز کے لیے ایک واسطہ ہے, واسطہ ہے. بغیر ماں باپ کے بھی اولاد ہو سکتی ہے, مگر ظہور رحمت کے لیے واسطے ہیں. تو وہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہوئے اس کی رحمانیت و رحیمیت پہ عقیدہ رکھتے ہو, اس کی رحمانیت و رحیمیت کے لیے ہر دور میں ایک مظہر چاہیے.
اور وہ مظہر ہے جس پر بھروسہ ہے, اور اس مظہر پہ اس لیے بھروسہ بھی ضروری ہے کہ کون سا انسان ہے جو غم سے خالی ہے, کون سا انسان ہے جو درد سے خالی ہے, کون سا انسان ہے جو مصیبت سے خالی ہے, اور کون سا انسان ہے جو اپنے آپ کو مظلوم پا کر یہ یقین نہیں رکھتا ہے کہ لے گا ایک دن خدا بدلہ. ہر مظلوم کے دل میں یہی ہے کہ جس پر ظلم ہوا دل کو تسکین فقط اس لیے ہوئی کہ کوئی بدلہ لے گا, کوئی بدلہ لے گا, ورنہ نظام میں عدل عالم درہم و برہم ہو جائے گا. ایسے موقع پر جس پر ایمان ہے اور جس پر یقین ہے اور جس کا انتظار ہے, وہ اس لیے بھی کہ ہر حدیث میں رسول نے کہا عدل و داد سے زمین کو معمور کر دے گا, تو اس کے معنی یہ کہ وہ منتہائے آہے مظلوم ہے, وہ منتہائے آہے مظلوم ہے. اور لفظ مظلوم کو اگر میں مشخص کر دوں صورت انسانی میں تو وہ منتہائے آہے زہرا ہے. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے یقین اور درجہ کمال پر پہنچ جاتا ہے کہ وہ مظلوم اس کمال ظلم کو برداشت کرتے ہوئے رسول سے اس حدیث کو سن رہی ہے کہ بیٹی تیری اولاد میں وہ آئے گا کہ جو عدل و داد سے دنیا کو بھر دے گا. تو کس قدر تسکین ہے دل زہرا کے لیے, کس قدر تسکین ہے دل زہرا کے لیے. تو اس لیے جو اہم مسئلہ اور اس وقت اختتام تقریر پر آپ کے دل و دماغ میں اس مسئلے کو جمع کر, اس لیے یاد رکھیے کہ وہ عدل و داد کا قائم کرنے والا ہے اور وہ زبان قرآن میں وارث ہے. اب اس لفظ کو آپ یاد رکھیں گے, وارث, وارث زمین ہے, وارث کائنات ہے, وارث انبیاء ہے, وارث ائمہ ہے, وارث حجت. اور اسی کے لیے قرآن نے کہا لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون, ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. کوئی ہے آج وارث ہے آج کسی کنٹری کے, کسی ملک کے, کسی اسلامی تاجدار کے متعلق کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ ان ممالک کے بادشاہ کو ہم زمین کا وارث کہہ سکتے ہیں؟ اور پھر یہ جو آیت میں نے جس کی تلاوت کی وہ یہ کہ وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ جن کو زمین نے کمزور بنا دیا ہم ان کو امام بنائیں. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, ہم ان کو وارث بنائیں, ہم ان کو وارث بنائیں. تو اس لیے دن رات ہم یوں آواز دیتے ہیں کہ الاجل اے وارث خون شہیدا, الاجل, الاجل اے وارث خون شہیدا, الاجل انتقام اے منتہائے آہ زہرا انتقام, منتہائے آہ زہرا ہے وارث خون شہیدان جس کو بدلہ لینا ہے. ہر شہید دنیا سے جاتے ہوئے مطمئن تھا کہ اس دنیا کی عمر بڑی طویل ہے, بڑی طویل ہے, ہر ایک کو بدلہ دینا ہوگا, ہر ایک کو اس قضیے کو طے کرنا ہوگا کہ انہوں نے کیا کیا. اسی منزل پر ہماری دعائیں, دعائے ندبہ, دعائے عہد نامہ
اور مختلف دعائیں جو شعبان میں آپ جس کی تلاوت کریں گے وہ اسی امر پر منتج ہوتی ہیں کہ وہ وارث خون شہیدہ ہے, وہ منتہائے آہ زہرہ ہے, اسی سے آس بندھی ہے. گھر کا وارث جب آ کے یہ دیکھے کہ دروازہ جلا ہوا ہے, گھر کا وارث جب آ کے یہ دیکھے کہ جگہ جگہ ننی ننی قبریں بنی ہوئی ہیں, گھر کا وارث جب آ کے یہ دیکھے کہ اندھیری راتوں میں ننی بچیاں اٹھ کر چیخ رہی ہیں کہ بابا کہاں, اور پھر جب اس میں قدرت کاملہ ہو, جب اس کے معبود نے اس کو اجازت دی ہو کہ ہاں اب وقت آ گیا, اب وقت آ گیا, تو ایسے موقع پر وہ قلب حسین بہتر جانتا کہ وارث حسین کو کیا کرنا چاہیے. صبر امام اسی علم کے ساتھ ہے کہ آج چپ ہوں, کل پتا چلے گا کہ تم نے کیا کیا تھا. دیکھو یہ فطرت انسان ہے, تم میں سے جس پر بھی ظلم ہوا ہو اس کو اس بات کا یقین ہے کہ اگر میرا خالق عادل ہے تو بدلہ لے گا. صبر کیا حسین اس علم کے ساتھ کہ کوئی آئے گا. حسین ابن علی سے مسلسل احادیث مروی ہیں بارہویں امام کے متعلق, وقت نہیں ہے کہ کس امام نے کیا کہا ہے, یہ ایک تفصیل ہوگی, بسیط کتابیں ہیں. گفتگو ختم ہوئی, شام میں صبر حسینی پر گفتگو ہو رہی, دربار یزید میں صبر حسینی پر گفتگو ہو رہی, اور بار بار یہ پوچھا جا رہا تھا کہ حسین بڑے غیور تھے, حسین بڑے شجاع تھے, حسین بڑے صابر, مگر کسی کو یاد ہے کوئی موقع صبر کا کہ جہاں حسین کو کمال صبر پر تم نے پایا ہو؟ کسی نے بڑھ کے کہا امیر میں نہیں پوری فوج گواہ ہے, صبر کا ایک موقع کہ جو آج تک وہ تصویر آنکھوں میں کھل رہی. بادشاہ وقت میں پوچھا وہ کون سا موقع تھا, کہا 18 برس کے بیٹے کی جان. کوئی اندازہ نہیں کر سکتا اس صبر, کوئی اندازہ نہیں کر سکتا اس صبر کا, اس صبر کا اندازہ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ جب بیٹے کو رخصت کیا تھا امام نے تو جس محبت سے بیٹے کو دیکھا تھا, نانا کا امامہ سر پہ رکھا, نانا کی ابا کاندھے پر ڈالی, نانا کے اسلحے جنگ سے آراستہ کیا, بیٹے کو ساتھ لائے, رکاب کو تھاما, گھوڑے پر سوار, اور اس کے بعد ایک مرتبہ قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی کا ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین ذریۃ بعضھا من بعض واللہ سمیع علیم. اللہ نے آدم کو مصطفیٰ کیا, نوح کو مصطفیٰ کیا, آل ابراہیم کو مصطفیٰ کیا, آل عمران کو مصطفیٰ کیا, ایک کی ذریت کو ایک کی ذریت پر فضیلت دی. کوئی پوچھے تو حسین سے کہ فرزند رسول یہ محرم کی دسویں کو آخری رخصت دیتے ہوئے جوان بیٹے کو یہ آیت کیسے یاد آئی؟ آپ سمجھ رہے ہیں میری باتوں کو؟ آئے اصطفیٰ کی تلاوت اللہ نے مصطفیٰ, اور جب آیت کو ختم کر چکے تو آسمان کی طرف دیکھا,
اللہم اشہد پروردگار تو گواہی ہے قد برد الیہم غلاما اشبہ الناس خلقا و خلقا و منطقا برسولک مالک میرے اب ان کی طرف اس نوجوان کو بھیج رہا ہوں جو گفتار میں رفتار میں کردار میں تیرے رسول کے مشابہ پہلے آیت پڑھی اور اس کے بعد دعا کی اور تیسرا عمل ایک مرتبہ مڑ گئے ابن سعد کی طرف اور کہی اپنے ساتھ قطع اللہ نسل کما قطع نسل اللہ تیری نسل کو منقطع کر دے تو نے میری نسل کو منقطع کر دے کیا آپ نے امام ہے حجت خدا ہے مفترض الطاعة ہے امام کے بھی دل میں تمنا تھی علی اکبر کی اولاد کو دیکھوں علی اکبر کی اولاد کو دیکھوں مگر جب بیٹا چلا تو یقین آ گیا کہ اب بیٹا واپس نہیں آ یہ تو آغاز اب اندازہ صبر کا کیجئے جاتے وقت یہ گفتگو تھی یہ دعائیں یہ عمل تھی نبی کے لباس سے ملبس کیا تھا کلام مجید کی آیت کی تلاوت کی دعائیں کی اور ادھر کمال محبت میں ام لیلہ سے کہا تھا کہ ام لیلہ ماں کی دعا بیٹے کے حق میں قبول ہو ام لیلہ بالوں کو پریشان کر کے دعا تو کر یہ سب رخصت کا ہنگام اور ادھر آواز آئی بابا میرا سلام قبول تو اس وقت اہل شام کہتے ہیں امیر ہم نے حسین سے بڑھ کے کسی کو صابر نہیں پایا نہ آہ کی نہ نالا کیا نہ روئے نہ فریاد کی نہ لاشے کو ڈھونڈا نہ کسی سے پوچھا میرا اکبر کہاں ہے بے اختیار چلے اور پیادہ پا چلے علی اکبر گھوڑے پر سوار گئے تھے حسین پیادہ پا چلے تو فوجی بیان کرتے ہیں کہ لشکر والوں نے اپنے اپنے گھوڑے آگے بڑھا دیئے تھے اور باغوں کو کھینچ کے ایک مطلب یہ دیکھنا شروع کیا تھا کہ دیکھیں 57 برس کا باپ 18 برس کے جہل کے لاشے پہ کیسے آئے دو چار جملوں کی اجازت بڑے اطمینان سے چلے بڑے سکون سے چلے سرداران لشکر جھک جھک کے دیکھ رہے ہیں کہ اب حسین کیا کریں گے بیٹے کی لاش نظر آئی اور ایک مرتبہ چلتے ہوئے حسین جھک گئے اس طرح سے جھکے جیسے کوئی گھٹنوں کے بل چلتا ہے اور جب نزدیک آئے وضع خط ہو اللہ خط گئی بیٹے کے رخسار پہ اپنا رخسار رکھا تو قال ثلاث مرات اور تین مرتبہ کہا علی اکبر علی اکبر مرحوم کا دوار معصومین میں جگہ عطا کر ان کے والدین کو صبر جمیل عطا کر پروردگار ہمارا خاتمہ ایمان پسند